کراچی رزاقآباد ٹریننگ سینٹر میں ایگلٹ پاسنگ آؤٹ اور آڈیٹوریم کی شاندار افتتاحی تقریب، جبکہ شہید بے نظیر بھٹو ایلیٹ ٹریننگ سینٹر رزاقآباد میں ایگلٹ کورس کے دو بیچز کی پاسنگ آؤٹ تقریب کا انعقاد آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی متعلقہ دیگر ڈی آئی جیز ایس ایس پیز کے ہمراہ مہمان خصوصی کی شرکت، آڈیٹوریم کا افتتاح پلس ایگلٹ کے دو بیجز کا پاس ہونا حیرت انگیز طور پر تاریخی مثال اور خوشی کی بات ہے۔ آئی جی سندھ کراچی تفصیلات کے مطابق ٹریننگ سینٹر رزاقآباد میں آڈیٹوریم کا افتتاح جبکہ ایگلٹ کورس کے دو بینچ کی پاسنگ آؤٹ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی ڈی آئی جیز کے ہمراہ شرکت، آئی جی سندھ کی آمد پر ایس بی بی سی، پی ٹی سی اور دیگر افسران نے بھرپور استقبال کیا گیا اور پولیس کے چاک و چوبند دستے نے انہیں جنرل سلام پیش کیا۔ آئی جی سندھ نے پاسنگ آؤٹ تقریب کے مختلف ایونٹس میں مارچ پاس پریڈ کا معائنہ کیا اور مختلف تربیتی امور کا عملی مظاہرہ دیکھا، بلکہ انہوں نے تمام پولیس نوجوانوں کی تعریفی حوصلہ افزائی کی بلکہ مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے رزاقآباد سینٹر کمانڈنٹ اور ان کی ٹیم کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ پاس آؤٹ ہونے والے جوان کی بہترین اور معیاری تربیت پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے قابل فخر ہیں اور ایگلٹ کے دو بیجز کے پاس آؤٹ ہونا حیرت انگیز طور پر خوشی اور تاریخی مثال ہے، جس پر میں آپ سب جوانوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آئی جے سندھ غلام نبی میمن۔